बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात और उनकी आल पर। मोहम्मद नज़ीर खान जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब जो इस सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा ज़ेर बहस है। उनकी फ़ैसला जो उन्होंने उर्दू में तहरीर किया 8 सफ़ात का, जो शायर अहमद फ़राद की बाजियाबी केस के हवाले से, जिसमें उन्होंने जिनसिस के किरदार के हवाले से बहुत ज़्यादा सवालात उठा दिए। और अब इस फ़ैसले के जो असरात हैं वो बहुत ज़्यादा होंगे पाकिस्तान की अदालती फ़ैसले की रोशनी में। और क्योंकि पाकिस्तान की अदालती तारीख में आज तक कभी कोई ऐसा फ़ैसला नहीं हुआ, ऐसे सवालात नहीं उठे गए। और अमूमन पूरी दुनिया में ये होता है कि जो एजेंसीज़ के अफसरान होते हैं उनकी शनाख्त को खुफिया रखा जाता है, उनके कोड ऑफ कंडक्ट को खुफिया रखा जाता है, ये चीज़ें डिस्क्लोज़ नहीं की जाती। लेकिन पहली दफ़ा जो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब हैं उन्होंने सवालात पूछ लिए हैं, एजेंसीज़ की कोड ऑफ कंडक्ट के बारे में पूछ लिया है, उनकी इंतज़ामी वर्किंग जो है उसके बारे में पूछ लिया है। तो डेफिनेटली इससे किसी के सब्र का पैमाना जो है वो लिबरेज हो सकता है। और मुल्क के अंदर जो अब आने वाले दिन हैं वो किसी तरफ भी जा सकते हैं। बहुत अहम नवीद के दिन है, सेंसिटिव दिन है, क्योंकि ये पाकिस्तान की अदालती तारीख में पहली बार ऐसा हो रहा है कि इतने ज़्यादा सवालात पूछे गए हैं, और वो भी एजेंसीज़ के हवाले से। फिर जो लापता अफराद के केसेस हैं, जब जिस सेक्टर कमांडर्स को बुलाया जाएगा, ये सवालात पूछे जाएंगे, तो ये कार्रवाई जो है लाइव दिखाई जाएगी। तो इस सिलसिले के हवाले से जो है काफ़ी ज़्यादा तशवीश जो है वो अहम हल्कों में फैली जा रही है। और डेफिनेटली जब ये लाइव स्ट्रीमिंग जाएगी तो इसके क्या असरात होंगे जी आने वाले दिन ही साबित करेंगे। तो उन्होंने जो मोहसिन कियानी साहब हैं, जस्टिस जज साहब, उन्होंने 8 सफ़ात पे उर्दू में तहरीरी फैसला जारी किया। और वो लिखते हैं कि एक तो जो हामिद मीर साहब सहाफ़ी हैं वो अदालती कार्रवाई के दौरान वो पेश हुए। उन्होंने कहा जी पैमरा के जन्म से एक नोटिफिकेशन इशू हुआ है जिसमें हम अदालती कार्रवाई जो है उसको रिपोर्ट नहीं कर सकते। तो जज साहब ने अटॉर्नी जनरल से पूछा, तो अटॉर्नी जनरल साहब ने कहा कि अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान इस अमर की वजाहत की नोटिफिकेशन की रोशनी में अदालत जिस केस में भी मुनासिब समझे उसकी रिपोर्टिंग का हुक्म दे सकती है, क्योंकि ये मुकदमा एक अहम नीयत का है जिसके बारे में पाकिस्तानी अवाम को काफ़ी तशवीश है। इसलिए ये अदालत ज़ेर बहस मुकदमे की कार्रवाई को रिपोर्ट करने की इजाज़त देती है। और अब ये जो मुकदमा था इसको रिपोर्ट करने की इजाज़त जो है वो मिल गई है मीडिया को, मीडिया रिपोर्ट कर सकता है। और इसके हवाले से आगे जो जज साहब जो हैं उन्होंने आगे जो एक स्ट्रोक खिला वो उन्होंने कहा कि पैमरा की कार्रवाई या नोटिफिकेशन ताहार अदालत के सामने जेर समाअत है, इसकी मुतल्लिक़ कोई हुक्म जारी नहीं कर सकता। मज़ीद बरा अदालत मिसिंग पर्सनस के तमाम केसेस को लाइव स्ट्रीम के जरिए नशर करने का हुक्म देती है, जिससे अवाम की आगाही और अहम कानूनी मामलात को समझने में आसानी होगी। इस हवाले से अदालत रजिस्ट्रार को इंतजामी अमूर पर नोट पेश करने का हुक्म देती है। ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है, क्या ज़रूरत थी, क्या बैकग्राउंड है कि इस कार्रवाई को ही स्पेशल इस केसेस की कार्रवाई को ही लाइव नशर करने का हुक्म क्यों दिया गया है। तो फिर आगे जो है उन्होंने काफ़ी ज़्यादा सवालात उठा लिए हैं जज साहब ने, और पूछा कि आईजी पुलिस पिछले 1 साल के तमाम थानों में नामालूम अफराद के हवाले से दर्ज मुकदमात की तहरीरी रिपोर्ट पेश करें, जिसमें तफ्तीशी अफसरान ने मखबियान के बयानात या लवाहिकीन के बयानात किसी एजेंसी के खिलाफ लगने वाले इल्ज़ामात के हवाले से रिकॉर्ड किए हों। इस ज़मन में तफ्तीश करते हुए मुतल्लिका एजेंसी के एक सेक्टर कमांडर का बयान कलमबंद किया हो। जज साहब ने आईजी से पूछा पुलिस से कि आपने कभी के किसी सेक्टर कमांडर का की जो मुतल्लिका एजेंसी है उसके सेक्टर कमांडर का जिसके ऊपर कोई इल्ज़ामात लगे तो आपने कभी उस तक कोई बयान कलमबंद किया हो तफ्तीश के हवाले से। फिर उन्होंने लिखा कि जो लापता अफराद जबरी कुफरीकों के लावाकिन की रियासती मदद बतौर हर्जाना किस तरह मुमकिन है और इसके लिए क्या तरीक़ाकार है। आगे हो जाके सवाल पूछते हैं कि अमूमी तौर पर MI, IB, ISI पर लापता अफराद जबरी गुमशुदगी के हवाले से इल्ज़ामात लगाए जाते हैं, जिसकी वजह से उनकी साख और इंतज़ामी अमूर मुतासर होते हैं और अवाम की नज़र में इन इदारों के बारे में मनफी तासर फैलता है। इस सिलसिले में रियासत ने अब तक क्या इक़दाम सर अंजाम दिए हैं जिससे इदारा जाती मुखासमत को ख़त्म किया जा सके और रियासत की अहम इदारों को और उनकी साख के हवाले से अवाम में मनफी तासर को ख़त्म किया जा सके। इस सिलसिले में लॉ मिनिस्टर और सेक्रेटरी लॉ को बतौर अदालती मावन जो है वो तलब किया जाता है। ISI, MI, IB में सेक्टर कमांडर्स की फ़राइज़ जो हैं वो क्या अमूर शामिल हैं, कुछ कानून के तहत उनकी वजाहत की गई है। इंतज़ामी अमूर के हवाले से ISI, MI, IB के अफसरान किस कोड ऑफ कंडक्ट के ताबे हैं।
یہ انہوں نے ایجنسیز کے حوالے سے سوال پوچھ لیا ہے کہ جو سیکٹر کمانڈر ہے یہ بھی بڑا اہم نوعیت کا ہے اور اس کے حوالے سے بھی کافی زیادہ تشویش ہے کہ یہ اہم اتنا سوال ہے کہ عمومی طور پہ جو ایجنسیز کام کرتی ہیں ان کے افسران کی جو شناخت ہے وہ ظاہر نہیں کی جاتی، کیونکہ اور ان کے ورکنگ جو انتظامی پروسیس ہے وہ ظاہر کر دیا جائے گا تو پھر ایجنسیز کیسے افیکٹو رول ادا کریں گی. تو ڈیفینیٹلی اس حوالے سے انہوں نے یہ سوال پوچھ لیا کیونکہ جیسا ان کے بارے میں کوئی کیا بات کر سکتے ہیں، انہوں نے یہ سوال پوچھ لیا. اب آگے حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس آرڈر کو چیلنج کرے، کیونکہ اس آرڈر کو بھی چیلنج کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. پچھلے 1 سال میں کسی بھی درج شدہ مقدمے میں کسی تفتیشی افسر نے کسی بھی ISI MIIB کے عملہ افسران کا بیان کلام بند کیا اور شامل تفتیش کیا ہو، اگر کیا ہے تو اس کا طریقہ کار کیا ہے. جیسا یہ پوچھتے ہیں کہ پچھلے 1 سال میں کسی بھی درج شدہ مقدموں میں کسی تفتیشی افسر نے کہ اگر کسی تفتیشی افسر نے کبھی ISI MIIB کے جو افسران ہیں ان کا بیان جو ہے کبھی قلم بند کیا گیا ہو تو اس کا طریقہ کار کیا ہے. ISI MIIB نے بطور محکمہ پولیس FIA CTD کے ساتھ مشترکہ طور پر کام کرنے سے حوالے سے کوئی SOP کے وعدے و ضوابط جاری کر رکھے ہیں تو ان کی وضاحت کی جائے. ISI MIIB نے آج تک کتنے افراد کو تحقیقات اور تفتیش کے سلسلے میں زیر حراست لیا ہے اور اس تفتیش کے زمرے میں پولیس نے کتنے مقدمات درج کر کے ملزمان کا چلان کیا ہے. پچھلے 1 سال میں ISI MIIB کے افسران اگر کسی شخص کی ناجائز حراست، بلیک میلنگ، فون ٹیپ کرنے یا ہراساں کرنے میں ملوث پائے گئے ہوں تو ان کے خلاف کیا کارروائی عمل میں لائی گئی ہے اور کتنے افسران کو سزا دی گئی ہے. پچھلے 1 سال میں پاکستانی شہری غیر ملکی افراد کو کسی بھی ایجنسی نے اپنے تحویل میں لیا ہو تو اس عمل میں ہونے والے اخراجات کی مد میں کتنی رقم خرچ کی گئی ہے. ISI MIIB کے مجاز افسران ذاتی صحت میں پیش ہو کر اپنے محکمہ کے انتظامی امور کے حوالے سے عدالت کی معاونت کریں. عدالتی معاونین بالخصوص صحافی اور سیکرٹری PFUJ نے اس عمل کی وضاحت کرنے کے لاپتہ افراد یا دیگر مقدمات کی رپورٹنگ بذریعہ الیکٹرانک یا پرنٹ میڈیا کے منفی یا مثبت کیا نتائج ہو سکتے ہیں اور یہ رپورٹنگ کس حد تک عام شہری کے بنیادی حقوق کے تحفظ میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے. مزید برآں اس طرح کی رپورٹنگ پر کیا قانون کسی قدغن کی اجازت دیتا ہے اور لاپتہ افراد جبری گمشدگی کے مقبوضیات کی برآمدگی کے حوالے سے کون سا ایسا طریقہ کار اپنایا جا سکتا ہے جس سے اس کے کبھی فیل کو ختم کرنے میں مدد مل سکے. ایجنسیز کے اندر کون سے انتظامی طریقہ کار باقاعدہ طور پر وضاحت سے نوٹیفائڈ ہے جن سے ایجنسیز کے اندر موجود اکاؤنٹیبلٹی کا نظام نظر آتا ہو اور اس میں سیلف چیک میکانزم کے تحت ادارے کے افسران اور ملازمین اپنی غلطیوں، کوتاہیوں اور غیر قانونی امور کے لیے جواب دہ ہوں. اندرونی حالات اٹارنی جنرل پاکستان کی جو انہوں نے اٹارنی کی ریکویسٹ کی تھی وہ انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم 29 تاریخ کو جو کیس ہے وہ انہوں نے فکس کیا ہوا ہے اور ساتھ جو ہے انہوں نے سیکٹر کمانڈر ISI ڈائریکٹر IB سیکٹر IMI کو آئندہ سیکٹری انٹیریئر سیکٹری ڈیفینس کو بھی جو ہے آئندہ تاریخ پر عدالت میں حاضر ہونے کا حکم دیا ہے. تو انہوں نے کہا اگر وہ جو مغوی ہے شاہر احمد فراز صاحب اگر بازیاب ہو جاتے ہیں تو اس سلسلے میں تحریر رپورٹ جو ہے وزیر عدالت جو ہے وہ پیش کی جائے. تو یہ بہت زیادہ اہم سوالات ہیں. تو ایک تو یہ ہے کہ اگر جج صاحب نے یہ سوالات پوچھنے تھے تو یہ اس کی جو کارروائی ہے یہ پبلک ہی نہیں ہونی چاہیے تھی. وہ ان چیمبر جو ہے وہ ملاقات کر سکتے تھے، یہ چیزیں پوچھ سکتے تھے. پھر حکومت کی جو ہے وہ ایک میں سمجھتا ہوں ان کی جو لا ٹیم ہے ان کی اپنی نگامی ہے. ایک یہ جو کیس تھا یہ یاد رکھیں یہ صرف احمد فراد کی بازیابی کی حد تک تھا کیونکہ ایک شخص جو ہے وہ منیم میرا لاپتہ ہے، اس کو بازیاب کروانا ہے. اس کیس کو لے کے جج صاحب نے آگے کوئی 8-7 سوال پوچھ لیے ہیں، ایجنسیز کے رول کو ڈسکس کر لیا ہے، MI ISI IB کو ڈسکس کر لیا ہے، ان کے انتظامی امور کیا ہے، کوڈ آف کنڈکٹ گیا ہے، ان کی اپنی جو ڈسپلنری پروسیڈنگز ہوتی ہیں سیلف چیک کے حوالے سے، اکاؤنٹیبلٹی کے حوالے سے وہ بات پوچھ لی ہے. سیکٹر کمانڈرز کو طلب کر لیا ایجنسیز کے، سیکٹری ڈیفینس کو، سیکٹری انٹیریئر کو طلب کر لیا ہے، لا منسٹر اور اٹارنی جنرل کو عدالتی معاون طلب کی ہے. تو بیسیکلی یہاں پہ جو حکومت ہے اس نے سستی دکھائی ہے. پہلے دن ہی جب جس طرح کی جیسا کہ ریمارکس آ رہے تھے تو ڈیفینیٹلی ان کو چاہیے تھا کہ سپریم کورٹ چلے جاتے، وہاں پہ اس طرح کی وہ اپنی پٹیشن ڈالتے کہ یہ کیس جو ہے ایک مغوی کی حد تک ہے، وہاں پہ جو ہمارے اہم ادارے ہیں ایجنسیز ہیں ان کے رول کو ڈسکس کیا جا رہا ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے. پاکستان کے اندر جو ہے یقیناً جو ہے ایجنسیز کا بڑا اہم کردار ہے. امن و امان کے حوالے سے، ہماری سرحدوں
کی حفاظت کے حوالے سے ادارے بہت قربانی دیتے ہیں. ادارے ہیں تو ملک ہے, ملک اداروں کے بغیر جو ہے ملک کبھی پروگریس نہیں کر سکتا. تو ہمیں اداروں کا جو احترام ہے وہ ضرور کرنا ہے. ایسے نہیں ہے کہ آپ جو ہے لائیو اسٹریمنگ پہ بیٹھ جائیں. اس کے کیا اثرات ہوں گے یہ تو کس حد تک یہ کروائی جاتی ہے یہ تو جیسا بھی اس دن دیکھیں گے. لیکن حکومت کو چاہیے, یہ لا افسران جو ہے حکومتی ناکامی ہے, ان کو چاہیے تھا کہ اس سے پہلے کہ اس طرح کا آرڈر آ جاتا وہ اس کو چیلنج کرتے. تو ابھی بھی حکومت کے پاس وقت ہے, ان کی لا ٹیم ہے, لیگل ٹیم ہے, وہ اس آرڈر کو کیا چیلنج کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں یہ وقت ہی ثابت کرے گا. لیکن اس وقت جو ہے بہت نازک صورتحال ہے ملک کے اندر. کسی کے صبر کا پیمانہ لیبریج جو ہے وہ ہو سکتا ہے, کیونکہ پاکستان کی عدالتی تاریخ میں پہلی بار جو ہے اس طرح کے سخت سوالات پوچھے گئے ہیں اور سیکٹر کمانڈر ایجنسیز کی کردار کے حوالے سے بات کی گئی ہے. تو ڈیفینیٹلی جو ہے اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کے حوالے سے کیا پروسیڈرز ہوتی ہیں اور عدالت جو ہے کس طرح کارروائی کو آگے چلاتی ہے. پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد.